اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین کرام، آج میں آپ کو خراٹوں کا علاج بتاتی ہوں۔ خراٹے لینا ایک ایسی بیماری ہے جس پر عام طور پر کسی کا دھیان نہیں جاتا، جس کی وجہ سے آپ کے ساتھ سوئے ہوئے افراد کو کافی تکلیف اٹھانی پڑتی ہے، اور نہ ہی لوگ بظاہر خراٹے لینے کو کوئی بیماری تسلیم کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی تدارک کے لیے بھی کچھ نہیں کیا جاتا اور نہ ہی اسے سنجیدہ لیا جاتا ہے۔ لیکن خراٹے لینا ایک خطرناک عادت ہے جس سے سانس میں خلل پڑتا ہے اور یہ دل کی بیماریوں کے خطرات کو بڑھا دیتی ہے، لہذا اس کا علاج بھی ضروری ہے۔ یہاں پر چند گھریلو ٹوٹکے جن کی مدد سے ان بیماریوں سے نجات پائی جا سکتی ہے۔ خراٹے لینے کی عام وجہ ناک کا بند ہونا ہے، اور یہ علامات اکثر سردیوں میں دیکھنے میں آتی ہے۔ اس کی دوسری بڑی وجہ ناک کی بڑی ہوئی ہڈیاں، ناک میں انفیکشن اور سوجن ہو سکتی ہے، جس کے نتیجے میں خراٹے آتے ہیں۔ اس سے نجات کے لیے غرارے اور ناک میں نمکین پانی کا سپرے کیا جائے تو بیماری سے نجات مل سکتی ہے۔ 1/4 کپ پانی میں نمک ڈال کر ڈائپر کی مدد سے ناک میں سپرے کرنے سے افاقہ ہوتا ہے۔ نمبر 2، پودینے کا تیل۔ پودینے کا تیل سوزش ختم کرنے میں بہت ہی معاون دوا ہے، اور یہ ناک کی اندرونی جھلیوں میں سوزش کم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اس کو استعمال کرنے کے لیے انگلی پر چند قطرے پودینے کے تیل کے ڈالیں اور ناک کے دونوں اطراف میں دور تک لگائیں، یا پھر پانی میں پودینے کا تیل ڈال کر غرارے کرنے سے بھی مرض دور ہوگا۔ نمبر 3، قدیم روایتی طریقہ علاج کے مطابق اس مرض میں گھی کا استعمال بھی بہت سود مند ہے، جو خراٹوں سمیت کئی بیماریوں کا علاج ہے، جو صدیوں سے اس مرض سے نجات دلانے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ گھی کے چند قطرے ناک میں لگانے سے بھی مرض دور ہوتا ہے۔ رات کو سونے سے قبل چند قطرے گھی کے ناک میں ڈالیں اور ناک میں بھی ڈال دیں، مرض دور ہو جائے گا۔ گھی کے بجائے زیتون کا تیل استعمال کریں تو اس کا بھی فائدہ ہے۔ اس کے علاوہ خالص زیتون کے تیل کا 1 چمچ آئل منہ میں ڈال دیں تاکہ آپ کا گلا سوکھا نہ ہو۔ اور سب سے بہترین اور آسان طریقہ، رات کو سونے سے پہلے پانی کا بھاپ لیں تاکہ آپ کا ناک اور گلا کھلا رہے۔ سونے کے طریقہ کار اور اوقات میں تبدیلی لا کر بھی خراٹوں کی بیماری سے نجات مل سکتی ہے۔ اس کے علاوہ وزن کو کنٹرول کر کے خراٹوں میں کمی لائی جا سکتی ہے۔ اپنے سونے کا طریقہ بھی بدل ڈالیے، اپنے سرانے کا بھی خیال رکھیے۔ رات کو سونے سے پہلے کوئی ایسا مرغن چیز نہ کھائیے جس سے بلغم بنتا ہے، کیونکہ خراٹوں کی اصل وجہ گلے کا بلغم ہے۔ جب بھی آپ خراٹے لینے لگے تو اپنے سونے کی پوزیشن کو بدل لیں، اس سے آپ فوراً خراٹے چھوڑ دیں گے۔ تمباکو نوشی گلے کی ٹشو کو بڑھا دیتی ہے، جو بعد ازاں خراٹوں کا باعث بنتے ہیں۔ نتنوں کی صفائی رات کو سونے سے پہلے ضروری ہے۔ خراٹے لینے والے لوگوں کو نیند والی گولیوں سے پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ الکوہل یا نیند والی گولیوں سے انسان گہری نیند میں چلا جاتا ہے، اور گہری نیند خراٹوں کا بہت بڑا سبب ہے۔ ناظرین کرام، اپنے اور اپنے گھر کے افراد کی صحت کا خیال رکھیے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس معلومات سے فائدہ ہوگا۔
آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ بامان خدا۔